أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دولت مند کر دینے والی عورت کی نشانی پہلی نشانی جو عورت ہر وقت گھر میں اللہ کا ذکر اور عبادت میں مصروف عمل رہے اس عورت کی قسمت میں دولت ہوتی ہے دوسری نشانی جو عورت ہر وقت کسی نہ کسی کی مدد کرتی ہو کسی غریب کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھتی ہو تیسری نشانی جو عورت جھوٹ کو ناپسند کرتی ہو وہ ایسی عورت کے پیچھے دولت ایسی آتی ہے جیسے سایہ آدمی کے پیچھے جن بھائیوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اوکے اللہ حافظ